احرام ہو جاتا ہے. اسی طریقے سے جب امام خطبے کے لیے کھڑا ہو گیا تو اب حکم یہ ہے کہ نہ کوئی کسی سے بات کرے اور نہ کوئی کلام کرے اور نہ کوئی کھائے, بلکہ حکم یہ ہے کہ خطبے کے وقت جو ہے جو مسئلہ سوال کیا جاتا ہے, حل کیا جاتا ہے, وہ معنی رکھتا ہے. تو آپ سے میری گزارش ہے کہ نماز کے بعد صلاۃ و سلام کے بعد تشریف کریں. صلی اللہ علیک یا رسول اللہ, وسلم علیک یا حبیب اللہ. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. یہ ہے کہ مثال کے طور پر ایک گھر کے اندر ماں باپ ہے, ان کے پانچ اولاد, ان میں سے دو بھائی ہیں. نعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. معزز و محترم شامل احترام, آپ کافی عرصے سے ایک کے بعد آپ کا بیگم نام لینے کا رسول اللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج 16 اگست, میں محمد مطیع الرحمن, مفتی مدینہ دارالافتاء احمد آباد سے آج یہاں مسجد میں, بیرمگام مسجد, شاہ بابا کی مسجد میں آنے کا اتفاق ہوا, اور آج یہاں پر پہلی مرتبہ جمعہ قائم ہوئی, اور جمعہ کی نماز میں نے پڑھائی. جمعہ کی اجازت بھی دی, یہاں کے شہر کے عالمی دین سے بھی اجازت مل چکی تھی. جمعہ کی نماز ہم نے ماشاءاللہ پڑھایا. اس کے بعد کافی لوگ تعداد میں نمازی لوگ بیٹھے, انہوں نے بہت سارے دینی سوالات کیے, ان کے سوالات کا جواب دیے. وہ اس مسجد کے امام صاحب, انہوں نے بھی بہت سارے سوالات کیے, ان کے سوالات کا بھی جواب دیا. اب یہاں جمعہ قائم ہو گیا, انشاءاللہ الرحمن قیامت تک یہاں جمعہ کی نماز ہوتی رہے گی. جن حضرات نے اس مسجد کی تعمیر میں جس طرح سے بھی تعاون کیا ہے, میری دعا ہے اللہ تبارک تعالیٰ ان کے اس تعاون کو قبول فرمائے, اور جو لوگ بیرمگام میں آپس میں مل جل کر کے دین کی خدمت انجام دے رہے ہیں, ان کے لیے بھی میری دلی دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ ان سب کی ان دینی خدمات کو قبول فرمائے, اور آپس میں مل محبت کے ساتھ رہنے کی توفیق کامل عطا فرمائے. السلام علیکم.